طبقات پیش کر رہا ہوں. کسی بھی موڑ سے بے خوف اب گزرتے ہی کہاں کیا کسی بھی موڑ سے بے خوف اب گزرتے کا سفر میں نام نہ لینا کہیں ٹھہرنے اے کیا کسی بھی موڑ سے بے خوف اب گزرنے کا سفر میں نام نہ لینا کہیں ٹھہرنے کا واہ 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 سفر میں نام نہ دینا کہیں ٹھہرنے کا کیا بات بطور خاص سے شعر پیش کر رہا ہوں. خاموش رہنے لگا ہے وہ محفلوں میں اسے خاموش رہنے لگا ہے خاموش رہنے لگا ہے وہ محفلوں میں اسے سلیقہ آ گیا شاید کلام کرنا اے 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 ارے واہ واہ کیا بات ہے کیا بات ہے واہ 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 خاموش رہنے لگا ہے وہ محفلوں میں اسے کیا بات ہے کیا بات ہے سلیقہ آ گیا شاید کلام کرنے کا کیا بات ہے واہ واہ جنہیں میں تمام عمر جنہیں جوڑتا رہا تمام عمر جنہیں جوڑتا رہا وہی لوگ ہاں روح بھائی تمام سلیقہ آ گیا شاید کلام کرنے کیا بات ہے تمام عمر جنہیں جوڑتا رہا وہی لوگ تماشا دیکھ رہے تھے میرے دکھر ارے واہ کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے تمام عمر جنہیں جوڑتا رہا بنی ہو کیا بات ہے واہ کیا بات ہے کیا بات ہے میرے بکھرنے کا واہ واہ کیا بات ہے زندہ باد زندہ باد واہ واہ تماشا دیکھ رہے تھے میرے بکھرنے کا تمام دل کی سیاہی کے ساتھ ناظم کو ہاں تمام دل کی سیاہی کے ساتھ یہی ہے وقت ضیا روشنی اترنے کا تمام دل کے اندھیروں کے ساتھ ناظم ہو تمام دل کے اندھیروں کے ساتھ ناظم ہو یہی ہے وقت ضیا روشنی اترنے کا خاموش رہنے لگا ہے وہ محفلوں میں کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات سلیقہ آ گیا کیا